آپ تمام حضرات کو اس پرنور جشن کی بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں. کوئی تنقید نہیں, ماشاء اللہ بیدار ہیں. چار مصروں سے آغاز کرتا ہوں, مل جل کر ایک بلندترین سوال پڑھتے ہیں حضرات. میں مصر حاضر کرتا ہوں, دیکھیں گے بطور خاص. کاش یہ دعا میری معجزے میں ڈھل جائے, دیکھیں گے بطور خاص. کاش یہ دعا میری معجزے میں ڈھل جائے, گھر اپنے ہی مہمان.
کرتا ہوں کہ ویسے تو رٹتے ہو سوتے کی طرح صبح مناش پہنچ جائے تو دعا ہو سنا ویسے تو رٹتے ہو سوتے کی طرح صبح مناش ویسے تو رٹتے ہو سوتے کی طرح صبح مناش بولتا پڑیا لگتا ہے کیوں تمہیں بولتا پڑیا برا لگتا ہے اور دی کا حامی و مددگار کہے خود کو دی کا حامی و مددگار کہے خود کو سمجھائیں گے مہدی انہیں کے دل حمزہ آ کے سمجھائیں گے مہدی انہیں کے دل حمزہ آ کے سمجھائیں گے مہدی انہیں کے دل حمزہ شخصیت اب ایسا لگا کہ گائس میں کوئی شخصیت آئی ہوئی ہے ہاتھی بھائی کا دکھ رہا ہے چورا کے چہرے چمک رہے مل جل کر غلط نہیں پہلے کے چار شاعروں کو پانچ پانچ منٹ اس کے بعد میں چار شاعروں کو دس دس منٹ اس کے بعد میں چار شاعروں کو بیس بیس منٹ کا وقت دیا گیا وقت کافی کم ہے لہٰذا آخر میں ایک منقبت حاصل کر دیتا ہوں والے کائنات کے حوالے سے ایک مل جل کر محمد ثواب پڑھتے محمد والے محمد زمینی مجمع ہے بالکل بیدار مجمع ہے میں مطلب حاصل کرتا ہوں دیکھیں گے سر خاص لگا یو خاموش رہنے کی عادت بری ہے ارے او بدیری یہ محفل میں سونے کی عادت بری ہے بول جا